everyone. Assalamu alaikum. Let me see. Hello everyone. हम बस एक मिनट इंतजार करेंगे and then we'll start. Hello everyone. कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? बस हम एक मिनट में स्टार्ट करने लगे हैं. होप ऑल ऑफ यू आर वेल. लेक्चर को बाकायदा हम एक मिनट में स्टार्ट कर देंगे, पर बिफोर दैट तो एक अच्छी खबर है. आप लोगों ने सुना होगा पाकिस्तान के अंदर लाहौर में बहुत सारे यहाँ पे पश्तून स्टूडेंट्स थे जो कि जिनकी स्कॉलरशिप ख़त्म कर दी गई थी और कई दिनों से एहतजाज कर रहे थे. उनके साथ उनकी मदद के लिए यहाँ पे पीडम जो एक स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है पंजाब यूनिवर्सिटी की, वो भी बड़ी एक्टिव थी. उसके बाद जो प्रोग्रेसिव स्टूडेंट कलेक्टिव के हमारे साथी हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव थे. एक बहुत ज़बरदस्त जदोजहद हुई क्योंकि हुकूमत मान रही नहीं थी उनकी कोई भी बात. लेकिन आज ही अभी खबर आई है कि गवर्नर साहब ने तमाम जो उनके मुतालबात हैं स्टूडेंट्स के मान लिए हैं, जिससे पता चलता है कि अगर जद्दोजहद की जाए तो नतीजा मिल सकता है, जीत भी मिल सकती है. एनीवे, टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं. आई फाइंड इट टू बी वेरी इंटरेस्टिंग क्योंकि ये एक्चुअली, हाय एवरीवन, ये एक तो मेरा अपना जो पीएचडी डिसर्टेशन है उसमें भी एक चैप्टर था और ये वैसे भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट शख्सियत भी हैं एम एन रॉय और एक बहुत इम्पोर्टेंट पीरियड भी हैं. उनकी बदकिस्मती है कि वो क्योंकि हिंदुस्तान में पैदा हुए, किसी यूरोपियन मुल्क में नहीं पैदा हुए, अमेरिका में नहीं हुए, तो उनको इवन मार्क्सिस्टों में इतना नहीं पढ़ा जाता. अगर आप हमारा भी देखें तो ज़्यादातर लोग यूरोपियन थिंकर्स को पढ़ते हैं या फिर कुछ हद तक रशियन रेवोल्यूशन या आप कह लें चाइनीज़ रेवोल्यूशन. लेकिन बहुत सारे ऐसे थिंकर्स थे इस सारे पीरियड में, ख़ासतौर पे 20वीं सदी में, जिन्होंने बहुत बड़ी बड़ी इंटेलेक्चुअल कॉन्ट्रीब्यूशंस की, लेकिन उनको सही तरह से उनको वो इज़्ज़त नहीं मिली जो उनका हक था. एंड एमन रॉय इज़ वन ऑफ देम. He was probably one of the most important intellectuals, Marxist intellectuals from the non-European world in the 1920s. So 1920 की दहाई में वो सबसे अहम तरीन इंटेलेक्चुअल्स में से एक थे दुनिया भर में. So ये उनके बारे में थोड़ा सा मैंने कॉन्टेक्स्ट बनाना था. अब we would like to actually start the lecture और मैं आपको थोड़ा सा इसमें आज हम हिस्ट्री करेंगे, थ्योरी भी करेंगे, लेकिन ज़्यादा हम हिस्ट्री पे करेंगे क्योंकि एम एन रॉय की अपनी जो ज़िंदगी है वो मेरे नज़दीक बहुत दिलचस्प है. सो एम एन रॉय बंगाल में पैदा होते हैं लेट 19th सेंचुरी में और जो 20वीं सदी के शुरू में बंगाल के अंदर बहुत बड़ी तहरीक चलती है जब पार्टीशन ऑफ बंगाल होती है उसके और उसमें आपको पता है कि हिंदू मुस्लिम तनाज़ा भी बन जाता है, लेकिन एक एंटी ब्रिटिश सेंटिमेंट भी बनता है, बॉयकॉट की मूवमेंट होती है, स्वदेशी होती है और उसमें एक बचपन में ये पार्टिसिपेट करते हैं. उसके बाद इसी मूवमेंट में से आगे जाके मिलिटेंट ग्रुप्स बन जाते हैं. एक खास तौर पर एक पार्टी होती है जुगंतर पार्टी जो बंगाल में मिलिटेंट ग्रुप के तौर पे सामने आती है और उनका मकसद होता है कि किसी भी सूरत में हमने इंग्लैंड को इंडिया से निकालना है. और वहाँ पे लड़ाई झगड़ा यानी इस दौरान बारडा होता है हिंदुस्तान के अंदर, क्योंकि सिर्फ जुगंतर पार्टी बंगाल में नहीं बनती बल्कि एक पंजाब के अंदर भी एक पार्टी बनती है गदर पार्टी के नाम से, जो कि पंजाबियों की जो पंजाबी इस यहाँ पे कॉलोनियल हुकूमत के ख़िलाफ़ होते हैं, ब्रिटिश के ख़िलाफ़ होते हैं, वो भी अपने आप को
पंजाबी इनकलाबी होते हैं, वो पूरी दुनिया में अपने आप को ऑर्गेनाइज करते हैं। सो सैन फ्रांसिस्को में, चाइना में, सिंगापुर में, जहाँ-जहाँ नौकरियों के लिए गए होते हैं, वहाँ पे अपनी तंजीम साजी करते हैं और गदर पार्टी बनाते हैं। इसी तरह जुगंतर पार्टी जो थी, जिसका ये मेंबर थे एमएन रॉय, वो भी अपने आप को ऑर्गेनाइज करना चाहे थी ग्लोबली। और 1913-14 में एक बहुत बड़ा वाक़या सारी दुनिया में हो जाता है, जिसे हम कहते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। और जैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होती है, उसमें इंग्लैंड जो है वो भी वो जंग का एक मेन एक हिस्सा होता है। और साथ होता है, रशिया के साथ होता है, और उसका मुकाबला जर्मनी से और टर्की से और ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर से होता है। अच्छा, इंग्लैंड इंडिया का भी को भी अनाउंस कर देता है कि इंडिया भी जंग में लड़ेगा, और जो हिंदुस्तानी फौजी हैं वो भी हिस्सा लेंगे जंग में इंग्लैंड के लिए। और बहुत सारे जो एंटी कॉलोनियल फाइटर्स होते हैं, कॉम्प्रस्ट होते हैं, इस कॉम्प्रस्टी बहुत छोटे लेवल पे पाई जाती है हिंदुस्तान में, लेकिन बहरहाल जितने भी होते हैं वो इसकी मुखालफत करते हैं। और सारी दुनिया में वो कोशिश करते हैं कि हम ब्रिटिश के खिलाफ जदोजहद को तेज कर दें, ताकि हम ब्रिटिश से जान छुड़ा लें। और एमिन रॉय तो बहुत एक नौजवान एक एक्टिविस्ट होते हैं, और उनको पार्टी जो है जिम्मेदारी देती है कि वो इंडोनेशिया जाएं, जिसको उस जमाने बटाविया कहते थे, और वहां पे जाके कुछ लोगों से मिलें, क्योंकि जर्मनी से ब्रिटेन की लड़ाई थी। और वहां पे एक जर्मन इंटेलिजेंस के लोग थे, और वो उनको असला देंगे, जिस असले को स्मगल करके वो वापस लेकर आएंगे हिंदुस्तान में। अच्छा, अब ये जब इंडोनेशिया जाते हैं असला लेने के लिए, तो इस दौरान जो बंगाल के अंदर कॉलोनियल अथॉरिटीज होती हैं, ब्रिटिश होते हैं, वो पूरी की पूरी तंजीम को ख़त्म कर देते हैं। बहुत सारे नौजवानों को घरों से उठाया जाता है, उन्हें मार दिया जाता है, गायब कर दिया जाता है, जो आज तक हो रहा है पाकिस्तान में भी, हिंदुस्तान में भी, कि जो भी शख्स थोड़ा सा तनकीद करता है उसको बिल्कुल धकेल दिया जाता है, दीवार से लगा दिया जाता है। सो वो पूरी तंजीम को उठा के ख़त्म कर देते हैं, और वहाँ से एम एन रॉय अपना सफ़र शुरू करते हैं, क्योंकि ये तो उधर से वो हांगकांग जाते हैं, चाइना जाते हैं, उसके बाद करते करते बहुत लंबा सफ़र करके वो ब्रिटिश को चकमा दे के वो पहुंचते हैं सैन फ्रांसिस्को, यानी अमेरिका। और वो पहुंचते हैं अपनी आइडेंटिटी, अपना भेस बदल के, वो एक नया भेस बनाते हैं फादर चार्ल्स का, कि ये वेस्ट इंडियन अपने आप को दिखाते हैं कि वो एक वेस्ट इंडियन कैथोलिक प्रीस्ट हैं, और वो छुपने के लिए आ रहे हैं, वो अपनी तबलीग करने के लिए आ रहे हैं अमेरिका। हालांकि वो छुप के आ रहे होते हैं ब्रिटिश अथॉरिटी से। अच्छा, अभी सैन फ्रांसिस्को में पहुंचते हैं 1916 में। वहाँ के साथ ही एक अंग्रेज खातून को भी मिलते हैं, जिनका नाम होता है एवेलिन ट्रेंट, जिनसे बाद में इनकी शादी हो जाती है। और 1916 में वहाँ पे सैन फ्रांसिस्को में पंजाबी भी बहुत मौजूद होते हैं, जो कि ब्रिटिश के खिलाफ काम कर रहे होते हैं। वहाँ पे मैक्सिकन भी मौजूद होते हैं, जो आज़ादी की बात कर रहे होते हैं, क्योंकि उसी टाइम पे 3-4 साल पहले मैक्सिको में एक इनकलाब आया होता है। और आज भी बहुत हैं। तो इस ज़माने में सैन फ्रांसिस्को एक तरह से बड़ा एक अहम जगह समझी जाती थी इंटेलेक्चुअली। तो ये नए-नए इंटेलेक्चुअल से मिलते हैं, इनको पढ़ाई-लिखाई का शौक पड़ता है, और ओवर टाइम ये फ़लसफ़े में भी दिलचस्पी लेना शुरू करते हैं। उस ज़माने में अमरीकी सदर होते हैं वुडरो विल्सन, उनको भी पढ़ते हैं, क्योंकि वो बात कर रहे होते हैं कि हम कॉलोनियलिज़्म को ख़त्म कर देंगे। अच्छा, याद रहे कि इस वक़्त अमरीका जो है वो जंग अज़ीम का हिस्सा नहीं बनता। 1916-17 तक वो जंग अज़ीम का हिस्सा नहीं बनता, इसलिए जो एंटी ब्रिटिश या इवन जो भी सारे एक्टिविस्ट होते हैं वो अमेरिका आके छुप रहे होते हैं, क्योंकि अमेरिका न्यूट्रल होता है। अच्छा, 1917 में एम एन रॉय चले जाते हैं इधर न्यूयॉर्क अपनी वाइफ के साथ, और वहाँ पे ये फिर से किताबों का सिलसिला शुरू करते हैं पढ़ने का, और एक्टिविटी भी रखते हैं, अखबार भी निकालते हैं। और इसी दौरान पहली दफ़ा ये मार्क्स को पढ़ना शुरू करते हैं। अभी ये पढ़ रही होते हैं, सारा मामला बना रही होती है, एक्चुअली न्यूयॉर्क के अंदर ये
लाला लाजपत राय जिनको जो मारा गया था, जिसके खिलाफ भगत सिंह ने फिर एक्शन लिया था, उनको भी होस्ट करते हैं, उनकी मेजबानी करते हैं न्यूयॉर्क। एनीवे 1917 में अमेरिका अनाउंस कर देता है कि वो जंग अजीम का हिस्सा बन रहा है, और जैसे ही वो अनाउंस करता है तो ब्रिटेन उनसे एक ये शर्त रखता है कि अगर आपने हमारा हिस्सा, अगर हमारे साथ मिलकर जंग लड़नी है तो फिर जितने भी एंटी ब्रिटिश लोग हैं उनको पकड़ के ब्रिटेन के हवाले करें। जो भी अमेरिका में पनाह ली हुई है जिस भी एंटी ब्रिटिश शख्स ने, उनकी लिस्ट अब ब्रिटेन देता है अमेरिका को और कहता है इन्हें पकड़ के दें। अब उनमें ज़ाहिर है सबसे ऊपर नाम होता है एमएन रॉय का। तो एमएन रॉय रातों रात ही भाग जाते हैं और बॉर्डर क्रॉस करके मेक्सिको चले जाते हैं। अच्छा, मेक्सिको में इस दौरान इनकलाबी हुकूमत आई होती है, और वहां पे जो नए एक सदर होते हैं करंजो के नाम से, उनके साथ आते साथ ही अब आप इनकी एबिलिटी देखेंगे, एबिलिटी इनकी बहुत अच्छी थी इंटेलेक्चुअल। ये आते साथ ही स्पेनिश सीखते हैं और प्रेसिडेंट करंजो के बहुत ज़्यादा करीब हो जाते हैं, उनके इनर सर्कल का हिस्सा बन जाते हैं, और वहाँ से ही अपने आप को एक तरह से जो जो इनकलाबी सिचुएशन बनी होती है मेक्सिको के अंदर, उसकी स्टडी भी कर रहे होते हैं, उसके अंदर एडवाइस भी कर रहे होते हैं, और आगे जाके एक सोशलिस्ट पार्टी जो होती है मेक्सिको की, उसका एक लीडर भी बन के उभरते हैं। ये सब 6 महीने के अंदर, 6 महीने के अंदर जुबान भी उन्होंने सीख ली, लिखना भी शुरू कर दिया, और स्पेन के अंदर, मेक्सिको के अंदर वो लोगों को इंडिया की तहरीक के बारे में भी बताना शुरू करते हैं। इस दौरान उनका झुकाव जो है वो नेशनलिज्म से पीछे हटने लग जाता है। उन्हें लगता है कि जो नेशनलिज्म है वो नाकाफी है, क्योंकि लोगों के जो मसाइल हैं वो गुर्बत भी है, वो नौकरियां भी हैं, और उनको लग रहा होता है कि सरमाया, अगर हमें आज़ादी मिल भी जाएगी इंडिया को, और अगर उस आज़ादी के अंदर जो जो नई लीडरशिप आएगी, अगर वो उसी तबके से आती है, वही जागीरदार, वही सरमायादार, तो फिर ब्रिटेन के जाने से भी कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा आम इंसान की ज़िंदगी में। और ये वो हो रहा होता है, वो मार्क्स की जो राइटिंग्स हैं उनसे इंस्पायर होकर चीज़ें सोच रहे होते हैं। इस दौरान जो एक सोवियत वहाँ पे एम्बेसडर होती है, यहाँ पे बड़ी चीज़ जो हो चुकी होती है कि 1917 ही में रशिया में कम्युनिस्ट इनकलाब आ चुका होता है, और बोल्शेविक्स ने हुकूमत बना ली होती है, और एमन रॉय उसमें बहुत दिलचस्पी लेना शुरू करते हैं। अच्छा, अब 1918 तक ये मेक्सिको में ही होते हैं, और उस टाइम पे एक सोवियत एक ऑफिसर इनसे मेक्सिको सिटी के अंदर राब्ता करता है और कहता है कि आप अगर दिलचस्पी ले रहे हैं मार्क्सिज्म में, और आपकी राइटिंग्स हमने पढ़ी हैं, आप इंटेलिजेंट हैं, तो आप क्यों नहीं हमारे एक सोवियत यूनियन। और वो मीटिंग क्या थी? वो मीटिंग थी कॉमिनटर्न की, कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की, और उसके अंदर सारी दुनिया के जो लीडिंग कॉमरेड्स थे, मार्क्सिस्ट थे, वो मिला करते थे, और वहां पे फैसला साजी होती थी कि हमारी आलमी पॉलिसी क्या बनेगी। एमएन रॉय ने कबूल कर ली ये दावत, और उसने कहा मैं जरूर जाऊंगा। लेकिन मसला ये था कि कॉमिनटर्न के अंदर सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी के लोग आ सकते थे, तो आपको किसी न किसी कम्युनिस्ट पार्टी का हिस्सा होना पड़ता था। हिंदुस्तान के अंदर कम्युनिस्ट पार्टी थी नहीं, मेक्सिको के अंदर भी कम्युनिस्ट पार्टी नहीं थी। सो उन्होंने जो रशियंस थे, उन्होंने एमन रॉय को कहा कि आप ऐसा करें कि मेक्सिको के अंदर कम्युनिस्ट पार्टी बना लें, और उसकी नुमाइंदगी हम आपको दे देंगे, उसकी बुनियाद पर हम आपको नुमाइंदगी दे देंगे कॉमिनटर्न की मीटिंग में। तो जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ मेक्सिको है वो एमएन रॉय ने बनाई। ये बड़ी एक मजे की बात है कि वो, हालांकि उनका मेक्सिको से कोई डीप ताल्लुक नहीं था, लेकिन क्योंकि वहां पे मौजूद थे और एक्टिव थे, सिर्फ दो दो साल वहां पे रहे, तो उन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ मेक्सिको के भी वो बानी थे, और वहां आज भी मेक्सिको सिटी के अंदर उनका एक स्टैचू है एमएन रॉय। एनीवे वहां से फिर वो चल के आते हैं, उनको दावत मिलती है एज लीडर ऑफ द कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ मेक्सिको। वो कॉमिनटर्न जाते हैं, पेट्रोग्राड जाते हैं कॉमिनटर्न की मीटिंग में, और पहला सेशन होता है। इस जमाने में अभी 2-3 साल हो चुके होते हैं हुकूमत को
आए हुए बोल्शेविक्स को, और लेनिन आके अपना थीसिस देते हैं कॉलोनियल क्वेश्चन के ऊपर, और बहुत ज़्यादा ये बात रखते हैं कि हमें कॉलोनियल जो स्ट्रगल्स हैं, एंटी कॉलोनियल स्ट्रगल्स हैं, उनमें अब शामिल होना पड़ेगा। अच्छा, इस यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात ये है कि इस दौरान मार्क्सिस्ट का या सोवियत यूनियन का या लेनिन का जो पर्सपेक्टिव था वो भी बदल रहा था, उनकी सोच भी बदल रही थी। वो कैसे? पहले सारी की सारी जो उनकी सोच थी, लेनिन की, ट्रॉट्स्की की, स्टालिन की, और भी जितने भी इनके जिनोवीव और बड़े बुखारीन, बड़े थिंकर्स थे पार्टी के, वो सारे के सारे ये सोचते थे कि रशिया में जो रेवोल्यूशन आई है वो बच तब ही सकती है अगर उसकी ज्यादा डेवलप्ड मुल्क हैं जैसे जर्मनी या फ्रांस या इंग्लैंड या इवन कल को अमेरिका, इन ममालिक में अगर इनकलाब आए। क्यों? क्योंकि इनके पास इतनी प्रोडक्टिव कैपेसिटी है, इनकी इंडस्ट्री इतनी स्ट्रांग है कि ये रशिया को भी सपोर्ट कर सकेंगे और हकीकी मानों में एक ऐसा सिस्टम बना सकेंगे जिसमें इंसानी ज़रूरत जो है वो पूरी हो जाए। क्योंकि रशिया खुद जो था वो एक गरीब मुल्क था, वो यूरोप के अंदर एक बैकवर्ड मुल्क कंसिडर होता था। अब सितम ज़रीफ़ी ये थी कि 19 जैसे ही वर्ल्ड वॉर ख़त्म होती है 1918 1919 में, तो सारी वेस्ट में इनकलाबी तहरीकें बनती हैं। जर्मनी में भी होती है, इटली में होती है, हंगरी में होती है, इंग्लैंड और अमेरिका में नहीं होती, लेकिन इन ममालिक में होती हैं। जर्मनी में बहुत बुरी तरह सोशल डेमोक्रेट्स यानी लेफ्ट लिबरल टाइप जो है वो कम्युनिस्टों के खिलाफ होकर पूरी तहरीक को तबाह कर देते हैं, और जो बहुत हमारी बड़ी एक शहीद है तहरीक की, रोजा लग्जमबर्ग, उनको बहुत बुरे तरीके से इस टाइम पे मार दिया जाता है। और इसी तरह यही कुछ हंगरी में होता है, और इटली के अंदर जो तहरीक बनती है वो सोशलिस्ट में नाकाम हो जाते हैं, और उसकी जगह फिर मुसलिनी यानी फाशिस्ट जो है वो सामने आ जाता है। यानी और अमेरिका के अंदर कोई तब्दीली नहीं आती, इंग्लैंड के अंदर कोई नहीं आती। यानी जो आपके सरमाया के सेंटर हैं वहाँ पे रुजती हुकूमतें कायम हो जाती हैं। इन हालात की वजह से लेनिन और बाकी भी बड़े थिंकर्स जो तहरीक के बड़े थिंकर्स थे, वो मायूस होके यूरोप के बाहर देखना शुरू करते हैं। This is the time of the encounter, the beginning of the encounter between communism and anti-colonialism. इससे पहले थे मतलब theoretically बहुत बात हुई थी colonialism पे, imperialism के, लेकिन ओवर टाइम चीजें, यानी इस टाइम के अंदर चीजें आहिस्ता आहिस्ता तब्दील होके जाना शुरू हुई नॉन यूरोप की तरफ, या ब्राउन लोगों की तरफ, या एशियन या अफ्रीकन लोगों की तरफ। सरमद जो बात करें बिल्कुल सही है, रेसिज्म नहीं तो कम से कम एक ब्लाइंडनेस थी नॉन यूरोप की तरफ कि शायद ये अभी काबिल नहीं है कि इनकलाब कर सके। और इंटरेस्टिंग बात है कि जैसे ही ये जब शिफ्ट होता है मार्क्सिज्म फ्रॉम बीइंग अ यूरोपियन फिलोसफी टू अ नॉन यूरोपियन फिलोसफी, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट शिफ्ट है 20वीं सदी का, जिसपे ज्यादा अभी तक से नहीं लिखा गया। क्योंकि मार्क्सिज्म, मैंने पहले भी कहा था एक दफा कि मार्क्सिज्म वाहिद एक यूरोपियन फलसफा है जो कि नॉन यूरोप के अंदर, यानी चाइना के अंदर, रशिया के अंदर, वस्ती एशिया के अंदर, कोरिया के अंदर, कंबोडिया, लाओस, निकरागुआ, क्यूबा, इन ममालिक में ज़्यादा उसको पिजराई मिली एज कम्पेयर टू अमेरिका, इंग्लैंड, या इंग्लैंड जहाँ पे फॉर एग्जांपल मार्क्स मार्क्स खुद रहता था। तो जो तो ये एक एक यूरोप को डिसेंटर किया प्रैक्टिकली मार्क्सिस्ट स्ट्रगल्स ने, और उसमें बड़ा जो रोल था वो था एंटी कॉलोनियल मूवमेंट्स का। और ये चीज लेनिन को नजर आ रही थी कि जैसे ही जंग अजीम खत्म होती है, मार्क्सिस्ट तहरीकें यूरोप के अंदर खत्म होती हैं, और उसके साथ ही साथ एंटी कॉलोनियल तहरीकें पूरी कॉलोनियल वर्ल्ड में शुरू हो जाती हैं, बहुत ज्यादा मजबूत हो जाती हैं। मिस्र के अंदर जबरदस्त किस्म की तहरीक शुरू हो जाती है, आयरलैंड में शुरू हो जाती है। फिर आप लोगों को मालूम है जो यहाँ पे जलियांवाला बाग का पूरा वाकया है,
امرتسر میں، اس سے ایک طرح سے پوری جو پورا ہندوستان ہل کے رہ جاتا ہے، اس میں جس طرح سے قتل عام کیا جاتا ہے انڈینز کا، اور پھر اس کے بعد ان کو اس طرح کی سزائیں ملتی ہیں کہ سڑک پہ ہر کوئی رینگ کے چلے، اور اس بہت ایک ہیوملیشن دی جاتی ہے، اس کے خلاف ایک باقاعدہ تحریک بنتی ہے. اور یہی آپ کو نظر آئے گا عرب دنیا کے اندر، افریقہ کے اندر، ساؤتھ افریقہ میں تحریک تیز ہو جاتی ہے. So you have the collapse of Marxist movements in Europe and you have the rise of anti-colonial movements. لیکن ان اینٹی کولونیل موومنٹس کے اندر مارکسسٹ ٹینڈنسی نہیں ہوتی، کیونکہ یورپینز نے کبھی مارکسزم والی چیز ان سے بات ہی نہیں کی ہوتی. یعنی یہ انڈیپینڈنٹلی دو موومنٹس چل رہی ہوتی ہیں. اینڈ دس از دا فرسٹ ٹائم when both of these combine, when Lenin gives his thesis on the colonial question. وہ پورا ایک تھیسس پریزنٹ کرتا ہے کہ ہمیں ہر حالت میں اینٹی کولونیل موومنٹس کو سپورٹ کرنا پڑے گا، اور ہمیں برٹش کو اور جو باقی کولونیل پاورز ہیں ان کے خلاف جو محاذ ہے اسے تیز کرنا پڑے گا. شاید بہت کم لوگوں کو پتا ہے کہ فاٹا کی جو ٹرائبز تھیں ان کے اوپر بھی لینن نے لکھا کہ ان کو ہمیں سپورٹ کرنا ہے، جو کہ 1919 کے بعد وہاں پہ ایریل بمباری شروع کر دی تھی برٹن نے، تو اس کے اوپر بھی اس نے لکھا کہ انہیں سپورٹ کرنی چاہیے. پھر وسطی ایشیا پہ اور سینٹرل ایشیا پہ تو اس نے بہت زیادہ لکھا کہ ان کو ہمیں بہت زیادہ سپورٹ کرنا چاہیے، اور ان کو ہمیں کلچرل اٹانومی بھی دینی چاہیے. مسجدوں کو بھی اس نے بہت زیادہ ان کے لیے بھی چندے رکھے، مدرسوں کے لیے رکھے. یعنی ان کا کہ یہاں پہ یہ بات ہونے لگ گئی کہ جو مارکسزم ہے یا انقلاب ہے یہ کوئی سیدھی ایک لائن نہیں ہے، اس کے اندر کئی قسم کی پیچیدگیاں ہیں، اور پہلی دفعہ ان پیچیدگیوں کو سمجھنا شروع کیا. Anyway, if we now go to what Emin Roy did is انہوں نے لینن کے لیکچر کے بعد جب انہوں نے اپنا تھیسس پریزنٹ کیا تو انہوں نے کہا کہ یار سب نے ظاہر سب تالیاں بجائے تھے، سب کو تھا کہ اس سے بہتر چیز تو ہو نہیں سکتی. تو ایمن رائے نے کہا کہ مجھے کچھ باتوں سے اعتراض ہے کامریڈ لینن کی. سارے ظاہر آپ سوچ سکتے ہیں پریشان ہو گئے ہوں گے کہ کوئی نیا بچہ اور میکسیکن کمیونسٹ پارٹی کا اور ہے انڈین، اور یہ اتنے بڑے لیڈر کو چیلنج کر رہا ہے. اینی وے انہوں نے چیلنج ایکسیپٹ بھی کیا، اور ایمن رائے نے پورا ایک سپلیمنٹری تھیسس لکھا کولونیل کوشچن کے اوپر، جس میں نے کہا کہ میں لینن کی زیادہ تر باتوں سے اگری کرتا ہوں، لیکن ہمیں انہوں نے جو کلاس کوشچن ہے وہ اتنی صحیح طرح سے ابھی نہیں لیا کولونیل دنیا کے اندر، کیونکہ وہاں پہ ایک بڑھتی ہوئی ورکنگ کلاس ہے اور وہاں کی پیزنٹری بھی بہت زیادہ تنگ ہے. تو اب یہ کافی نہیں ہے کہنا کہ ہم نے صرف کولونیلزم کو ختم کرنا ہے، بلکہ ہم نے اس پولیٹیکل ریولوشن کو یعنی کولونیلزم کے خاتمے کو سوشل ریولوشن سے جوڑنا ہے، یعنی طبقاتی تفریق ختم کرنے سے جوڑنا ہے. اور وہاں پہ ایک پورا تھیسس وہ ڈیولپ کرتا ہے جسے لینن ایکسیپٹ کرتا ہے، وہ آج بھی کامنٹرن کی پروسیڈنگز میں ایز سپلیمنٹری تھیسس موجود ہے. اسی دوران ایمن رائے اور ان کی وائف ایولن رائے یا ایولن ٹرینٹ وہ ایک انڈین کمیونسٹ مینیفیسٹو لکھتے ہیں، اور انڈین کمیونسٹ مینیفیسٹو کی جو بنیاد ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ وہ اس میں وہ گلا کرتے ہیں کہ اکثر جو یورپین تھنکرز ہیں، رائٹرز ہیں، مارکسسٹ ہیں، انہوں نے اگنور کیا ہے اس کو، ہماری اسٹرگلز کو، ہماری کلاس اسٹرگل کو، ہمارے یہاں کیپٹلزم کی ڈیولپمنٹ کو، اور اب یہ ٹائم آ گیا ہے کہ ہم ایک مشترکہ جدوجہد کریں. اور یہ چیز وہ مینٹین کرتے ہیں تھرو آؤٹ ہز لائف، جہاں پہ وہ بنیادی طور پہ یہ بات رکھتے ہیں کہ جو ایک مسئلہ آ رہا ہے برٹش ورکنگ کلاس کا اور یورپین ورکنگ کلاس کا، وہ یہ ہے کہ جو برٹش ورکنگ کلاس ہے وہ صرف نیشنل ایشوز کو دیکھ رہی ہے اور نیشنل ورکنگ کلاس کو دیکھ رہی ہے، وائٹ ورکنگ کلاس کو. اور وہ کیسے ثابت ہوتی ہے بات؟ وہ اس طرح کے ان کے جو سارے ایشوز ہوتے ہیں یہ ہوتے ہیں کہ ہماری تھوڑی سی ویج بڑھا دو، ہمیں نوکری بہتر دے دو، ہمیں سیفٹی کر دو. کہتا ہے بالکل صحیح ایشوز ہیں، ہونے چاہیے، لیکن
وہ یہ نہیں دیکھتے کہ جو ان کو نوکریاں مل رہی ہیں، جو ان کو ڈیولپمنٹ نظر آ رہی ہے، جس سے وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ اس کی بنیاد جو ہے، اس کا جو پس منظر ہے، اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے، وہ لوٹ کھسوٹ ہے جو ہندوستان میں ہو رہی ہے، جو افریقہ میں ہو رہی ہے، جو باقی دنیا میں ہو رہی ہے۔ تو کہہ رہے کہ یہ جو اس قسم کی لیبر موومنٹ ہے، جس کا جو دائرہ کار ہے، جس کا جو دیکھنے کا طریقہ ہے، وہ اتنا محدود ہے کہ وہ اپنے قومیت سے باہر نہیں نکل پا رہی، اپنی نیشن سٹیٹ سے باہر نہیں نکل پا رہی۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ ریفارمسٹ ہوتی ہے، وہ چند ریفارمز مانگ رہی ہے کیپٹلزم سے، اور جو بڑے بڑے سرمایہ دار ہیں یا حکومت ہے انگلینڈ کی، وہ ان کی بہت ساری باتیں مان لیتے ہیں۔ اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ ان کی باتیں مان لیتے ہیں، لیکن پھر کالونیز کے اندر استحصال اور بڑھا دیتے ہیں۔ سو دے ایکسپٹ سرٹن ڈیمانڈس آف دیئر اون ورکنگ کلاس بائی انکریزنگ ایکسپلوئٹیشن آف دوز ان دا پیریفریز، اور اس کے ذریعے وہ ایک امپریشن یہ دیتے ہیں کہ سسٹم جو ہے یہ چل رہا ہے اور کامیاب ہے۔ اب کہتے ہیں اگر، تو اب یہاں پہ آئی تھنک ہی میکس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ کہ اگر آپ نے ریفارمسٹ پالیٹکس کرنی ہے تو پھر تو یہ ٹھیک ہے کہ آپ سینٹر کی بات کرو، سینٹر میں تھوڑی سی بہتری ہو جائے، تھوڑے سے زیادہ ایجوکیشن، تھوڑے سے زیادہ ہسپتال، لیکن اگر آپ نے حقیقی معنوں میں سرمایہ داری کو ہرانا ہے یا سسٹم کو ہرانا ہے، جو بھی آپ اس سسٹم کو کہہ لیں، کلونیلزم کہہ لیں، آپ اس کو اسٹیٹ اتھارٹیرزم کہہ لیں یا کیپٹلزم کہہ لیں، تو پھر آپ کو اپنا جو دائرہ کار ہے اپنا تجزیے کا، وہ وسیع کرنا پڑے گا، اور اس میں ان تمام لوگ کو شامل کرنا پڑے گا جن کی بنیاد پہ، جن کے استحصال کے اوپر آپ کو کچھ نہ کچھ جو ہے وہ مل رہا ہے۔ اب یہی آپ اگزامپل اکثر لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ جی پاکستان کے اندر آپ کیوں ریز کرتے ہیں ایشو بلوچستان کا، پختونخوا کا، اس طرح کے، اور یا ہم کسانوں کا ایشو کیوں ریز کرتے ہیں بہت زیادہ، جبکہ مارکس نے کہا تھا ورکنگ کلاس کی زیادہ بات کریں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ صرف ورکنگ کلاس یا انڈسٹریل لیبر کی بات کریں گے تو پھر آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ سسٹم ایکچولی چلتا کیسے ہے۔ سسٹم کی جو بنیاد ہے وہ استحصال ہے ان پرتوں کا جو کہ ہماری کیلکولیشن میں نہیں آتے، لیکن جن کے بغیر آپ سسٹم کو سمجھ نہیں سکتے۔ آپ مثال کے طور پہ برٹن کیا جو ابھی لیٹسٹ ایک انہوں نے جے این یو کی ایک اکانومسٹ ہیں جنہوں نے یہ ایک انٹرویو میں بتایا، ڈاکٹر پٹنائک، انہوں نے کہا کہ تقریباً 45 ٹریلین ڈالر یا 45 کھرب ڈالر انگلینڈ نے انڈیا سے چوری کیے 200 سالوں میں۔ اب یہ کس سے چوری کیے؟ یہ چوری کیے کسانوں سے، یہ چوری کیے جو چھوٹے آپ کے چھوٹی صنعتیں تھیں اس زمانے میں، جو آپ کے پھر ورکرز تھے، پھر آپ کے جو سارے لوگوں کو زمینوں سے بے دخل کیا گیا، تو یہ ان کی چوری ہوئی۔ اس چوری کی بنیاد کے اوپر انڈسٹریل ریولوشن آیا انگلینڈ میں۔ سو یہ یہاں پہ انڈر ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی تو ان کی ڈیولپمنٹ ہوئی۔ تو اب اگر آپ بندہ کہہ کیا دیکھیں انگلینڈ سویلائزڈ ہے اور ہم اتنے ان سویلائزڈ ہیں، تو اس کے پیچھے وہ ساری ایکسپلوٹیشن اور بڑی بھیانک قسم کی بربریت سے بھری ہوئی ایکسپلوٹیشن موجود ہے، جس کی بنا پہ وہ کہتے ہیں کہ ہم سویلائزڈ ہیں اور یہاں پہ جو ہے لوگ ان سویلائزڈ ہیں۔ تو اگر یہ لنک ہم نہیں بنائیں گے تو پھر ہم ریولوشنری پالیٹکس نہیں کر سکتے، پھر ہم صرف اپنی الگ الگ کی کریں گے، اور ایونچولی وہ ایک لبرل پالیٹکس ہوگی جس میں ایک طرف انگلش ورکنگ کلاس یہ کہے گی کہ جی ہمیں تحفظ دیں، تھوڑا بہت ویجز بڑھا دیں اور باقی، اور دوسری طرف وہ کہیں گے کہ جی امیگرینٹس کو باہر رکھیں، پاکستانیوں کو نہ آنے دیں، عربس کو نہ آنے دیں، افریقنس کو نہ آنے دیں، اور وہ پھر ایک لبرل اور کبھی کبھی رائٹ ونگ پالیٹکس کا ایک مکس بن جائے گا جو اس وقت ساری دنیا میں ہمیں نظر آ رہا ہے۔ یہاں پہ میں ایک اور بات کروں کہ آئی تھنک ایمن رائے کی جو ایک بڑی کنٹریبیوشن ہے وہ یہ ہے کہ اس نے، وہ پہلا بڑا تھنکر تھا نان یورپین دنیا کا جس نے جو انقلابی تھیری ہے اس کے اندر یہ بات بابر کرائی کہ جو ریولوشنری سبجیکٹ ہے یا جو انقلاب کا ہراول دستہ ہے
وہ ضروری نہیں وہی ہو جو مارکس نے کہا تھا. مارکس نے کہا تھا ہر اول دستہ جو ہے وہ انڈسٹریل لیبر ہوگا، یعنی جو فیکٹریوں میں ورکرز ہیں وہ ہوں گے. لیکن ایم این رائے نے کہا کہ یار اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اور بھی گروپس کو دیکھنا ہے، ہمیں مڈل کلاس کو بھی دیکھنا ہے. اسٹوڈنٹس کے لیے وہ بہت زیادہ لکھتا تھا. اس کے اندر پھر کسانوں کے اوپر اس نے بہت لکھا. اور یہ چیز جو ہے یہ اوور ٹائم جا کے بہت بڑی چیز ثابت ہوئی 20ویں صدی میں. 20ویں صدی میں جو انقلاب آئے مارکسی، ان میں سے اکثر جو تھے ان میں جو ہراول دستہ تھا وہ کسان تھے، اور بہت جگہوں پہ اسٹوڈنٹس بھی تھے. اور بعد میں ایک لفظ آتا ہے کہ ہائیبرڈ ہائیبرڈ موومنٹس. یہ ہائیبرڈ رجیم جس طرح آج کل پاکستان میں ہے، اس طرح ہائیبرڈ ریولوشنری موومنٹس کا مطلب کہ مختلف جو پرتیں آپس میں ملیں گی، اور یہ پارٹی کا کام ہوگا کہ ان سب کو جوڑیں. اس لیے جو پارٹی کا رول ہے بہت امپورٹنٹ ہو جاتا ہے 20ویں صدی میں، کہ ان سب کو جو مختلف جگہوں سے آ رہی ہیں، مختلف زاویوں سے گروپس آ رہے ہیں، ان کو کسی ایک پولیٹیکل پروجیکٹ کے اندر، کسی ایک لاجک کے اندر، کسی ایک اورینٹیشن کے اندر ان کو جوڑا جائے. سو دس از پارٹ آف واٹ ایم این رائے واز سیئنگ. اور پھر یہ بعد میں ماؤ نے بھی یہ بات کی، یہ بات ہو چی مین نے بھی کی، یہ فیڈل نے بھی کی. فیڈل نے مڈل کلاس کو، ورکنگ کلاس کو اور کسانوں کو، تینوں کو جوڑا. بولیویا میں اور بہت جگہوں پہ جو انڈیجنس لوگ ہیں وہ بہت امپورٹنٹ انقلابی گروہ بن کے سامنے آتے ہیں. جو لوکلز ہوتے ہیں، مقامی ہوتے ہیں، وہ مارکس، حالانکہ کلاسیکل مارکسزم میں انہیں بیکورڈ کہہ کے ریجیکٹ کر دیا گیا تھا، لیکن یہ جو ریجیکٹڈ مال تھا ایک طرح سے پروگریس کا، مڈرنٹی کا، جدیدیت کا، کیپٹلزم کا، اور ایک خاص طرح کی آرتھوڈاکس مارکسزم کا بھی، وہ سارے کا سارا ریجیکٹڈ مال ایکچولی 20ویں صدی میں اپنے آپ کو انقلاب کا ہراول دستہ ثابت کرتا ہے. اینڈ دس از اے ہیوج شفٹ. اور کبھی ہم بات کریں گے کہ اس سے جو سارا آئیڈیا آف ٹائم ہے وہ چینج ہو جاتا ہے. ایک ہمارے پاس آئیڈیا آف ٹائم ہے کہ ڈیولپمنٹ لینئر ہوتی ہے، اور کچھ لوگ اس میں آگے ہوتے ہیں ملک، کچھ ملک پیچھے ہوتے ہیں سوسائٹی. اور جو پیچھے ہوتے ہیں انہیں ایونچولی کبھی نہ کبھی آگے جانا ہی پڑے گا، اگر ان کو یعنی ہم ان کو ایک طرح سے ان کا وجود ہے وہ ختم کر کے انہیں جدیدیت کے اندر لے کر آئیں گے. لیکن جو 20ویں صدی کی مارکسسٹ تھاٹ ہے اس نے اس سارے کانسیپٹ کو الٹا پلٹا کر دیا، کہ جو بیکورڈ سمجھے جا رہے ہیں ایکچولی ان کے اندر پوٹینشیل ہے کہ وہ کسی نئی چیز کو سامنے لے کر آئیں، کسی نئی دنیا کے جو خالق ہیں وہی ہوں گے، کیونکہ وہ اس دنیا، اس ٹائم اور اس کے ردم سے باہر ہے. جس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے دفاع کے اندر کوئی نیا ٹائم، کوئی نئی دنیا بھی تصور کر سکتے ہیں. So they are at once backward and simultaneously future. Like they are, because they're not prisoners of the present. باقی جو ہیں وہ حال کے قیدی ہیں. تو جو بیکورڈ جن کو تصور کیا جاتا ہے وہ اپنے دفاع کے اندر جب الائنسز بنائیں گے، جب سوچ پیدا کریں گے تو وہ آگے جائیں گے. اور یہ ہوا. ہو چی مین کسانوں کا دفاع کرتے کرتے اس نے امریکہ کو شکست دے دی، اور پوری دنیا کے اندر جب ویتنام وار ہوئی تو پوری دنیا کے اندر ایک اینٹی وار موومنٹ بنا دی. ماؤ نے بھی اس طرح کیا، اور بھی ہم فیڈل کاسٹرو اگین اسی طرح. اور ایم این رو نے بات کی تھی کہ جو مستقبل کے انقلابات ہیں اس میں جو ہر اول دستہ ہوگا وہ کلونیل دنیا کا ہوگا اور اینٹی کلونیل موومنٹس کا ہوگا، کیونکہ نہ صرف وہ اپنے ملکوں کو آزاد کرائیں گے، انڈر ڈیولپمنٹ سے روکیں گے، بھوک و ننگ سے اپنے لوگوں کو بچائیں گے، بلکہ وہ یورپ کے اندر بھی انقلابی تحریکوں کو مضبوط کرنے میں مدد کریں گے. کیونکہ ابھی تو اپنی ورکنگ کلاس کو یورپ چپ کرا لیتی ہے استحصال کر کے نان یورپ کا، لیکن جب وہ ان کے پاس کالونیز نہیں ہوں گی تو پھر جو کلاس سٹرگل ہے، جو طبقاتی جدوجہد ہے، وہ یورپ کے اندر بھی زیادہ مضبوط ہو جائے گی. اینڈ دس از سم تھنگ دیٹ ٹائم پرووڈ، بیکاز اگر آپ لوگ کو تاریخ میں دلچسپی ہے تو 60s کے اندر جو ساری اینٹی ویتنام وار موومنٹ تھی وہ ساری کی ساری اس نے پورے یورپ کو اور امریکہ کو ہلا کے رکھ دیا تھا. اور اس کی بنیاد جو تھی وہ ویتنام کے کسانوں کی جدوجہد تھی. So that becomes a very important factor. بالکل طیبہ، پاکستانی اسٹیٹ جو ہے بہت ساری ان چیزوں کو ابھی تک سے ری انفورس کر رہا ہے.
اینڈ دس ان آخری جو 5-6 منٹ اگر ہم کریں تو میں تھوڑا سا آگے اسٹوری چلانا چاہوں گا کہ پھر ایم این رائے صاحب کے ساتھ ہوا کیا. ایم این رائے بہت امپورٹنٹ ایک تھنکر اور انٹلیکچوئل اور پولیٹیکل فگر بن گئے ماسکو کے اندر. اور اس سارے عرصے میں ان کے حوالے کی انہوں نے تاشکند کے اندر ایک یونیورسٹی جو لینن نے بنوائی تھی، یونیورسٹی آف دا ٹوائلرز آف دا ایسٹ. اور یہ یونیورسٹی اس کا مقصد تھا کہ پوری دنیا سے جو لوگ خاص طور پہ جو تیسری دنیا سے یا کلونیل دنیا سے جو لوگ آ رہے ہیں ان کو وہاں پہ تربیت دی جائے. اور اس میں انہوں نے بہت سارے انڈینس کو بھی پڑھایا، جس میں آپ کا آپ نے شاید سنا ہو ایک ہجرت موومنٹ ہوئی تھی 1920 میں، جب بہت سارے جو مسلمان تھے وہ خلافت موومنٹ کی وجہ سے دارالحرب انہوں نے قرار دیا ہندوستان کو، اور وہ چلے گئے افغانستان. افغانستان سے جب انہیں نکالا گیا تو آگے وہ وسطی ایشیا گئے. وسطی ایشیا میں جا کے انہوں نے لڑائی دیکھی. ایک طرف خانہ جنگی اس وقت ہوئی تھی روس میں، ایک طرف وائٹس تھے جس میں مولوی بھی تھے اور ان کو سپورٹ تھی امریکہ کی. جو مولویوں کو سپورٹ کرنے والی بات ہے امریکہ کی طرف سے، یہ صرف افغان جہاد 80s میں نہیں ہوا. یہ جو رشیا کے اندر سول وار تھی 1920s کی، اس میں بھی امریکہ نے اور انگلینڈ نے مولویوں کو سپورٹ کیا تھا سینٹرل ایشیا میں بولشوک سے خلاف. اور دوسری طرف بولشوکس تھے. تو یہ سب لڑکے جو ہیں یہ بولشوکس کی سائڈ پہ چلے جاتے ہیں اور آگے جا کے تاشکند میں جب پہنچ جاتے ہیں جہاں پہ ان کو ایم این رائے پڑھاتا ہے مارکسزم. 6 مہینے وہ مارکسزم پڑھتے ہیں اور تاشکند کے اندر ہی وہ کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا بناتے ہیں. پہلی کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا تاشکند میں بنتی ہے 1921 میں، اور اس کے جو جنرل سیکرٹری ہوتے ہیں وہ مولانا حسرت موہانی ہوتے ہیں. سو اس کے بعد ایم این رائے ایکٹیو رہتے ہیں کامنٹرن کے اندر اور کلونیل کوشچن پہ. بیچ میں جا کے وہ چائنا میں بھی رہتے ہیں، ماؤ کے قریب ہوتے ہیں. وہ انفارم کر رہے ہوتے ہیں کامنٹرن کو کہ کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. بائی 1928-29 ان کے ڈفرینسز شروع ہو جاتے ہیں اسٹالن کے انر سرکل سے. اور ایونچولی ان کا جو ایک امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی بہت سارے جو مارکسسٹ ہیں وہ رٹے رٹائے فارمولاز پہ چل رہے ہیں اور مفروضوں میں بات کرتے ہیں. وہ معروضی حالات کو نہیں دیکھ پا رہے. وہ جو آپ کے لوگ جو مٹیریل کنڈیشنز ہیں ہر سوسائٹی کی، جو اس کی انڈیجنس اسٹرگلز ہیں، انہیں سمجھ نہیں پا رہے. ایک جگہ وہ لکھتے ہیں کہ کوئی بھی اگر موومنٹ بنتی ہے تو فوراً مارکسسٹ کہہ رہی ہے. پاکستان میں بھی ایسے ہیں بہت سارے جو کوئی بھی چھوٹی سی موومنٹ بنتی ہے کہتے ہیں انقلاب آ گیا انقلاب آ گیا. اب کوئی اگر کمپرومائز کرے گا تو وہ غدار ہوگا. کہتا ہے اتنا آسان نہیں ہے. جو پالیٹکس کو اگر آپ نے سمجھنا ہے تو آپ کو ٹائم کی انڈرسٹینڈنگ بدلنی پڑے گی. انقلاب ایسی نہیں کہ ایک موومنٹ آئے گی اور فوراً انقلاب آ جائے گا. ریولوشن از ایکچولی اور پالیٹکس ان جنرل از اباؤٹ بروکن ٹائم. کبھی آگے ہوگا کبھی پیچھے ہوگا، کبھی کوئی نئی چیز آپ کے سامنے آ جائے گی، کبھی پرانی چیز جو ہے وہ پرولونگ ہو جائے گی. اینڈ پالیٹکس از دی آرٹ آف اسٹچنگ اٹ آل ٹوگیدر. جیسے ہمارے دوست ہیں ایاز، وہ لفظ استعمال کرتے ہیں سوچر، اسٹچ کرنا، چیزوں کو جوڑنا. اور اس سارے اسٹریٹجک یعنی پالیٹکس از اے اسٹریٹجک آرٹ. اور وہ اس پہ تنقید رکھتے ہیں بہت سارے مارکسسٹوں پہ اس ٹائم پہ کہ جی ہم بہت جلدی بہہ جاتے ہیں، جذباتی ہو جاتے ہیں کہ بس اب انقلاب آ گیا ہے، اسٹوڈنٹس تھوڑے سے نکل گئے یا تھوڑے سے ورکرز نکل آئے. تو وہ کہتا ہے اس کا کمیونسٹ موومنٹ کو بہت نقصان ہو رہا ہے. اور اس کے ذہن میں اٹلی اور جرمنی اور اس طرح کے بہت سارے موومنٹس تھیں جو اس زمانے میں ناکام ہو رہی تھی. اسی ٹائم پہ چائنا کے اندر بھی شنگھائی میں بہت سارے، یہ 1928-29 کی بات ہے، بہت سارے کمیونسٹوں کا قتل عام ہوا تھا. تو ان کی تنقید تھی اس سارے کے اوپر. اور اس وجہ سے پھر ان کو کامنٹرن سے نکال دیا گیا، ان کو رینیگیٹ کہا گیا. اور ایونچولی ان کو جان کا خطرہ تھا اور وہاں سے وہ بھاگ کے چلے گئے جرمنی. اس دوران انہوں نے جرمن سیکھی اور جو فرینکفرٹ اسکول ہے جرمنی کا ان کے بہت قریب ہو گئے. سائیکو انالیسس پہ انہوں نے لکھنا شروع کر دیا. اینڈ دین ایونچولی ہی موو ٹو انڈیا. پھر وہ اریسٹ ہوئے بہت عرصے
اور جب وہ نکلے اریسٹ سے تو تب تک پھر انہوں نے مارکسزم پہ بھی تنقید رکھی، باقی چیزوں پہ بھی تنقید رکھی، ساری تھیریز پہ تنقید رکھی کہ جی یہ انسانی انڈیویجویلٹی کے خلاف ہیں، اور ایک نئی انہوں نے فلسفی اپنی بنائی جس کا انہوں نے نام رکھا ریڈیکل ہیومنزم. اس پہ ہم پھر کبھی بات کریں گے. لیکن بنیادی طور پہ آئی تھنک جو بڑی ان کی کنٹریبیوشنز تھیں وہ دو تھیں، یا بلکہ انفیکٹ میں کہوں گا تین. پہلا، جو آپ کا جو انڈرسٹینڈنگ تھی پالیٹکس کی، اس میں اس کو انہوں نے چینج کیا بائی سیئنگ کہ جو ہمیں جو علاقے جگہیں لگتی ہیں بیکورڈ، وہ ایکچولی بیکورڈ نہیں ہے، وہیں سے انقلاب جنم لے گا. سو جو پریفری ہے، جو سمجھنے کے بجائے انہیں ہمیں پرائمری سمجھنا چاہیے اپنے تجزیے کے اندر. That I think is number one. Number two, there are no guarantees in politics. There are no formulas or science in politics. Politics is closer to art than to science. آپ کو کریٹو ہونا پڑتا ہے، اس میں اسٹریٹجی بنانی پڑتی ہے، لوگوں کو ملانا پڑتا ہے، الائنسز کرنی پڑتی ہے، کبھی آگے جانا پڑتا ہے، کبھی پیچھے جانا پڑتا ہے. جو پالیٹکس کا ٹائم ہے وہ اسٹریٹ لائن نہیں ہے، وہ پیچیدہ ہے. اور تیسرا اور میرے خیال سب سے امپورٹنٹ چیز وہ یہ تھا کہ آپ تب تک انقلابی نہیں ہو سکتے جب تک آپ انٹرنیشنلسٹ نہ ہو. یہ جہاں گئے، یہ ہانگ کانگ گئے، چائنا گئے، جرمنی گئے، امریکہ گئے، میکسیکو گئے، سوویت یونین میں رہے، جہاں پہ بھی رہے وہاں پہ 100% کمیٹڈ رہے، نہ صرف انڈیا کے ساتھ بلکہ اس ملک کی انقلابی تحریکوں کے ساتھ. سو آج کل جو ہمیں بہت زیادہ پڑھایا جاتا ہے، ہم میں تفریق ہے، ڈفرینس ہے، ایتھنک ڈفرینس ہے، پنجابی باقیوں سے ڈفرینٹ ہے، باقی ان سے ڈفرینٹ ہے، اس سب کے خلاف ہی پرپوزڈ the possibility of sameness, of similarity, کہ ہم میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ یکساں ہیں، کامن ہے، and it's only by emphasizing commonality that we can build a radical movement. آج کے لیے اتنا ہی. سوری کوشچنز ابھی نہیں ہو سکیں گے، آپ کوشچنز اپنے لکھ دیجیے گا، میں آپ کو کامنٹ سیکشن میں اس کو آنسر کر دوں گا. تھینک یو سو مچ. اور میں کچھ اور ریڈنگز بھی اس کے اوپر ریکمینڈ کروں گا. ٹیک کیئر، خدا حافظ. اور اگلے ہفتے ہم آ رہے ہیں جوڈی ڈین کے لیکچر. خدا حافظ. تھینک یو.